الحمد لله رب العالمين. دو دن کا بچہ پیدا ہوا اس کا نہ کوئی جنازہ ہے نہ کوئی شوق ہے نہ کوئی خیرات ہے. یاد رکھیں کہ بچہ پیدا ہو چیخ مارے یا بات کرے پھر اس کا حسن بھی ہوگا جنازہ بھی ہوگا. اگر وہ مردہ ہی پیدا ہوا ہے تو بھی کچھ بھی نہیں ہے. لیکن ماں باپ کو یہ بھی بخشوائے گا. حضور نے فرمایا ایک بچہ مر جائے دو مر جائے تین مر جائے وہ قیامت میں اپنے والدین کی شفاعت کریں گے. اور اسی طرح فرمایا کہ اگر آدھا بچہ بھی ہو وہ بھی شفاعت کرے گا. ہم جموں کے قریب رہتے ہیں, مدینہ منورہ جائیں واپس ہم وہیں آتے ہیں. احرام نہیں باندھتے چونکہ آگے ڈیوٹی ہوتی ہے, ٹھیک کوئی ضروری نہیں کیونکہ جب آپ حضور حرم میں آ ہی نہیں رہے تو احرام ضروری نہیں. میرا نام خواجہ عثمان ہے, میں حافظ قرآن ہوں لیکن میں قرآن بھول گیا. یاد کرنے کے بعد قرآن بھول جانا گناہ کبیرہ ہے. توبہ بھی کرو اور دوبارہ یاد کر دو, چاہے یاد نہ ہو تم لگے رہو. میں اپنی والدہ کے ساتھ عمرے پہ آیا ہوں. میرے والد صاحب پشاور پولیس لائن مسجد کے دھماکے میں شہید ہوئے, اللہ ان کے درجات بلند فرمائے, اللہ آپ کے پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. کہتے جی کہ عورتیں جو ہیں وہ رمضان المبارک کی افطار کی تیاری میں کبھی سموسے بنا رہی ہیں اور کبھی پکوڑے بنا رہی ہیں کبھی کچوریاں بنا رہی ہیں, اسی میں رہتی ہیں, ان کو جو دعا ہے اس سے بھی معلوم ہو جاتا. حالانکہ حضور پاک نے فرمایا ہے کہ افطار کے وقت جو دعا مانگی جاتی ہے وہ مستجاب ہے. یعنی یہ گھڑی وہ ہے کہ جس میں دعائیں مانگنے کا حکم ہے, اللہ کی طرف سے اس کی اجابت کی بھی خوشخبری ہے, لیکن وہ جناب گھر والوں نے عذاب دیا ہوتا ہے یہ تیار کرو اور یہ تیار کرو. آج افطار پارٹی ہے اور پارٹی کون کو ہوتی ہے جو روزے ہی نہیں رکھتے. کبھی علماء کو یا فقراء کو یا غریبوں کو کھانا کھلایا؟ تو بہرحال یہ ظلم ہم کرتے ہیں, عورتیں تو نہیں کرتی. ہم نے کہیں کیا ہے, یا میں تو آج تک یہ نہیں سمجھ سکا بھی افطار کرنا جو ہے سب سے پہلے کھجور سنت ہے, اور کھجور بھی رطب یعنی تازہ, اگر تازہ نہ ملے تو پھر خشک, اگر وہ بھی نہ ملے تو پھر پانی. یہ وہ دو چیزیں ہیں جو سنت ہیں. یہ پکوڑے اور چکوڑے اور یہ تو میرے خیال میں کوئی ہندو کی رسم ہے, مسلمانوں کا رسم کوئی تعلق نہیں. انا للہ وانا الیہ راجعون فلا نقول الا لا حول ولا قوه الا بالله العلی العظیم. مکہ مکرمہ سے لوگ وزٹ ویزے کو رینیو کرانے کے لیے بارڈر پہ چلے جاتے ہیں اور کبھی اردن چلے جاتے ہیں. واپسی پہ احرام کی بات کی غلطی ہے. واپسی پہ جب نکات پہ آئے سیدھے مدینے شریف آ جائیں, مدینے سے احرام باندھ کے عمرہ کر دیں کیونکہ راستہ تو وہی ہے. میرا نام ملک ہاشم ہے, شری آباد سے ہوں. میری شادی کو 17 سال ہو گئے. ایک بچہ پیدا ہوا تھا, فوت ہو گیا, اس کے بعد کوئی اولاد نہیں. اللہ آپ کو صاحب اولاد کرے. عمرہ کرتے ہوئے طواف کے دوران میاں بیوی ایک دوسرے کے ہاتھ میں ہاتھ دے کے پکڑ سکتے تو کیوں نہیں پکڑ سکتے, وہ دوسرے کی بیوی ہے کیا؟ ہاں اگر تمہیں خطرہ ہے کہ ابھی ہاتھ پکڑنے سے شہادت ہو جائے گی پھر نہ پکڑنا, پھر تو طواف ہی برباد, عبادت ہی برباد, ہر چیز ختم. ہاں تمہیں ڈر ہے کہ بیوی کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ یہ باہر کہیں بھاگ جائے تو پھر پکڑ کے رکھو.